الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قابل احترام دوست اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک طرف اپنے حق کو بیان فرمایا تو دوسری طرف اللہ کے بندوں کے حقوق بیان ہوئے ہیں. اگر ہم اللہ کے نیک بندے بننا چاہتے ہیں تو ہمیں ان دو باتوں کی فکر کرنا ہے. ایک فکر تو یہ کرنا ہے کہ اللہ کی جو ہمارے ذمہ حقوق ہیں، ان حقوق کو ہم ادا کرنے والے بنیں. اللہ کے ساتھ، اللہ کے بندوں کے جو حقوق ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ان کو بھی ہم ادا کرنے کی کوشش کریں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں حقوق کو بیان کیا ہے، وہاں سب سے پہلے اپنے حق کو بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ کا حق کوئی معمولی حق نہیں ہے. جس نے پیدا کیا، جس نے زندگی بخشی، جس نے ایمان دیا، جس نے اللہ کو پہچاننے کی توفیق دی، جس نے اللہ کے سامنے جھکنے کا موقع عطا فرمایا، اگر اللہ کے حق نہ پہچانے جائیں تو مخلوق کے کیسے حق پہچانے جا سکتے. ایک انسان سب سے پہلے اللہ کو پہچان لیتا ہے، اللہ کے حق کو جان لیتا ہے، اس کے بعد اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ اللہ سے بے خوف ہیں، اللہ پر جنہیں یقین نہیں ہے، حساب کتاب کا جنہیں ڈر نہیں ہے، وہ اپنے نہ ماں باپ کا حق ادا کرتے ہیں، نہ بیوی بچوں کا حق ادا کرتے ہیں، نہ پڑوسیوں اور رشتہ داروں کا حق ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو پہچاننا، اللہ تعالیٰ کو جاننا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، تم اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. قرآن مجید کی اس آیت میں بتایا یہ گیا کہ ہر مسلمان دو حق کو اپنے سامنے رکھ کر زندگی گزارے. ایک حق تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے. اللہ تعالیٰ کا کیا حق ہے؟ اللہ کا حق یہ ہے کہ بندہ اس بات کا اقرار کرے اور دل سے مانے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے کہ اللہ میرا خالق ہے، اللہ میرا مالک ہے، اللہ میرا رب ہے، اسی نے مجھے پیدا کیا، وہی میری ضرورت کا پورا کرنے والا ہے، وہی حاجت روا ہے، وہی میرا مشکل کشا ہے، اس کے سامنے جھکنا، اس کی عبادت کرنا، یہ میری ذمہ داری ہے. اگر میں اللہ کو نہ مانوں اور اللہ کی عبادت نہ کروں، اللہ پر یقین نہ کروں، یہ زندگی اور جانور کی زندگی میں کوئی فرق نہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل و شعور عطا فرمایا، سمجھ کا جذبہ عطا فرمایا. انسان اپنی سمجھ کے ذریعے اللہ کو پہچان سکتا ہے، قدرت کی نشانیوں کو دیکھ کر اللہ کو جان سکتا ہے. اسے چاہیے یہ سورج نکل رہا ہے، یہ بارش برس رہی ہے، یہ ہواؤں کا نظام چل رہا ہے، یہ دریاؤں کا جو نظام چل رہا ہے، یہ خود بخود نہیں چل رہا ہے، کوئی ہے جس کا ارادہ اس کے پیچھے کام کر رہا ہے. جس کا ارادہ کام کر رہا ہے وہی ہمارا خالق ہے، وہی ہمارا رب ہے. ہمارے ذمے اس کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں. اللہ کی عبادت اللہ کا حق ہے. اللہ کی ذات میں شرک اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایک ظلم ہے. اللہ تعالیٰ ذات و صفات میں اکیلا ہے، مگر کوئی اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرائے،
اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرائیں۔ اس لیے قرآن نے کہا ان الشرک لظلم عظیم، دنیا میں بہت سے ظلم ہیں، ایک ظلم شرک بھی ہے۔ ماں باپ کو کوئی ستاتا ہے یہ بھی ظلم ہے، بیوی کو کوئی ستاتا ہے یہ بھی ظلم ہے، مگر یہ اپنے رب کو تکلیف دینا شرک کر کے، یہ کوئی معمولی ظلم ہے؟ ایک آدمی ماں باپ کو ستا رہا ہے، مگر ایک آدمی رب کو بھی ستا رہا ہے شرک کر کے۔ قرآن مجید نے شرک کو دنیا کا سب سے بڑا ظلم قرار دیا۔ قرآن میں جگہ جگہ یہ باتیں دہرائی گئی کہ تم اللہ کو پہچانو، اللہ کے حق ادا کرنے کی کوشش کرو۔ دوسری بات، قرآن مجید نے ہمیں جو حقوق کے بارے میں بتایا ہے وہ یہ کہ عبادات کے اجزاء میں توحید کی گواہی، رسالت کی گواہی، نماز کا قائم کرنا، روزے کا رکھنا، زکاة کا دینا اور حج کا کرنا، یہ جو پانچ چیزوں کا ہمارے یہاں بار بار تذکرہ ہوتا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ عبادت کے اجزاء ہیں۔ قرآن نے یہ جو کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، جنات اللہ کی عبادت کے لیے پیدا ہوئے، انسان اللہ کی عبادت کے لیے پیدا ہوا ہے۔ اب عبادت کے لیے کون سے اجزاء ہیں؟ ایک گواہی دینا ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، گواہی دینا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، پھر دن میں پانچ مرتبہ نماز پڑھنا یہ اللہ کا حق ہے۔ اگر ایک آدمی تین بار کھانا تو کھاتا ہے، ناشتہ ٹائم پر، دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا برابر کھاتا ہے، سوتا برابر ٹائم پر ہے اور کماتا بھی برابر وقت پر ہے، مگر وہ آدمی اللہ کی عبادت نہیں کرتا، گویا وہ روزانہ اللہ کا حق مار رہا ہے۔ پانچ نمازیں اللہ کا حق ہے، سال میں مال کی زکوٰۃ دینا بھی اللہ کا حق ہے، سال میں 30 روزے رکھنا بھی اللہ کا حق ہے، اور پھر زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا بھی اللہ کا حق ہے۔ یہ جو عبادات کہلاتی ہیں ان میں جس میں کمی ہوگی گویا کہ اللہ کے حقوق میں کمی شمار ہوگی۔ دوسری چیز جو ہمیں سمجھنا ہے حق کے بارے میں وہ ماں باپ کا حق ہے۔ قرآن مجید نے سب سے پہلا حق اللہ کا بتایا، اللہ کے بعد جس کے حق بتائے گئے وہ ماں باپ کا حق ہے۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ ماں باپ کیا ہیں؟ یہ ماں باپ ہماری جنت بھی ہیں، یہ ماں باپ ہماری جہنم بھی ہیں، ان ماں باپ کے ذریعے ہم جنت تک پہنچ سکتے ہیں، ان ماں باپ کے ذریعے ہی ہم جہنم میں جا سکتے ہیں۔ ماں باپ کی خدمت کریں گے جنت میں جائیں گے، ماں باپ کی نافرمانی کریں گے جہنم میں جائیں گے، ماں باپ کی دعائیں لیں گے ہم جنت میں جائیں گے، ماں باپ کی بد دعائیں لیں گے ہم جہنم میں جائیں گے۔ یہ جو کہا جاتا ہے ماں باپ ہی تمہاری جنت ہے، ماں باپ ہی تمہاری جہنم ہے، یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے حق کے بعد سب سے بڑے حق ماں باپ کے۔ قرآن مجید نے اس کو الگ الگ انداز میں بتایا، ایک جگہ فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، اور ایک جگہ کہا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا، ہم نے ماں باپ کے بارے میں انسان کو وصیت کی ہے، انسان کو ہم نے ماں باپ کے بارے میں وصیت کی ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ ایک مرتبہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے سوال کیا اَيُّ الْأَمَلِ اَفْضَل، یہ حدیث بڑی توجہ سے سننے کی، سوال کرنے والے نے حضور سے سوال کیا اَيُّ الْأَمَلِ اَفْضَل، یا رسول اللہ افضل ترین عمل کون سا ہے؟ حضور نے فرمایا الصَّلَاةُ عَلَى وَقْتِهَا، سب سے افضل عمل وقت پر نماز پڑھنا ہے۔ پھر سوال کرنے والے نے سوال کیا ثُمَّ اَيُّ، پھر کون سا عمل افضل ہے؟ آپ نے دوسرا عمل بتایا بِرُّ الْوَالِدَيْنِ، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ یہاں تک جو حدیث کا ٹکڑا ہے ہم غور کریں، پہلا نماز بتایا،
پھر ماں باپ کا ذکر کیا، اس کا مطلب یہ اللہ کے حق بھی بڑے ہیں، ماں باپ کے بندوں کے حقوق میں ماں باپ کے حق سب سے زیادہ بڑے۔ عام طور پر ماں باپ کے بارے میں انسان بڑی تساہل برتتا، آج کل کے زمانے میں جس زمانے میں ظاہرداری بڑھ گئی، پیسوں کا رواج ہو گیا، گھر بڑے ہو گئے مگر دل چھوٹے ہو گئے، جس کے نتیجے میں اپنے گھروں میں اب سب کے لیے جگہ ہے، ہمارے گھر میں ہمارے دوستوں کے لیے جگہ ہے، ہمارے دوستوں کے دوستوں کے لیے جگہ ہے، مگر ہمارے گھروں میں اب ہمارے ماں باپ کے لیے جگہ نہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ یہ جملہ فرمایا تھا، رغم انفو ثم رغب انفو، وہ ذلیل ہو جائے، اس کی ناک خاک آلود ہو جائے، 3 مرتبہ حضور نے فرمایا۔ صحابہ نے پوچھا، قیل من یا رسول اللہ، کون ذلیل ہو جائے، کون رسوا ہو جائے؟ آپ نے فرمایا کہ من ادرک والدیہ عند الکبر او احدہما، جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے کے عالم میں پایا، خود جوان ہوا، ماں باپ بوڑھے ہو گئے، دونوں کے دونوں بوڑھے ہو گئے یا دونوں میں سے ایک بوڑھے ہوئے، ثم لم يدخل الجنہ، وہ ماں باپ کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوا، ایسا آدمی ذلیل و خوار ہو جائے، خوار و برباد ہو جائے۔ یہ حدیث کے الفاظ ہمیں نصیحت کرتے ہیں کہ حقوق میں، بندوں کے حقوق میں ماں باپ کا حق بہت بڑا ہے، جس کا ہمیں ہر لمحے خیال کرنا۔ شادی کے بعد انسان کی ضرورتیں بڑھ جاتی ہیں، ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، بیوی کا خرچ اٹھانا پڑتا ہے، بچوں کا خرچ اٹھانا پڑتا ہے، بچوں کی تعلیم پر خرچ کرنا پڑتا ہے۔ اس زمانے میں سب سے زیادہ مشکل ایک بچے کے لیے ماں باپ پر مال کا لگانا ہو جاتا ہے۔ ایک آدمی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر یہ پوچھنے لگا، ان لی مالاً وولداً، یا رسول اللہ میرے پاس مال بھی ہے، میرے پاس اولاد بھی ہے، وَإِنَّ أَبِي أَنْ يَحْتَاجَ مَالِي، میرے مال کے محتاج ہیں، مسئلہ کیا ہے؟ میرے پاس پیسہ بھی ہے، میرے پاس اولاد بھی ہے، اور میرے مال کے میرے ماں باپ محتاج ہیں، آپ اس بارے میں کیا کہیں؟ آپ نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا، آپ نے فرمایا تھا، أَنْتَ وَمَالُكَ لِأَبِيكَ، تو بھی اور تیرا مال بھی تیرے ماں باپ کا ہے، یعنی تو اپنے آپ کا اپنا سمجھ رہا ہے اور تیرے مال کو بھی تو اپنا سمجھ رہا ہے، نہ تو تیرا ہے، نہ تیرا مال تیرا ہے، تو بھی تیرے ماں باپ کا ہے، تیرے پاس جو مال ہے وہ بھی تیرا ماں باپ کا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان جو پاکیزہ کمائی کماتا ہے ان میں سے اولاد کی کمائی ہے، ان اولادکم من اطیب کسبکم من اطیب کسبکم فکلوا من اموالہ من اموالہم، دیکھو سب سے پاکیزہ کمائی تمہاری اولاد کی کمائی ہے، تمہیں ان سے کھانا چاہیے۔ یہ ساری حدیثیں حضور نے اس لیے بتائی تاکہ بچوں کو یہ پتہ چل جائے کہ ہماری جان میں بھی ماں باپ کا حق ہے، ہمارے مال میں بھی ہمارے ماں باپ کا حق ہے۔ جب تک ماں باپ زندہ ہیں ان کی خدمت کرنا ہے، ان پر جان بھی لگانا ہے، ان پر مال بھی لٹانا ہے۔ کیا ماں باپ کے انتقال کے بعد حق ختم ہو گئے؟ یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے۔ ماں باپ انتقال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، کبھی یاد ہی نہیں کرتے، کیا ایسی اولاد کہلا سکتی ہے جو ماں باپ کے گزر جانے کے بعد ماں باپ کا حق نہیں سمجھتی؟ ایک آدمی نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، ماں باپ کے انتقال کے بعد بھی کیا ماں باپ کے حق ایک اولاد پر رہتے ہیں؟ آپ نے 5 حق گنائے، آپ نے فرمایا، الصلاۃ علیہما، ماں باپ انتقال کر گئے، ماں باپ کے انتقال کے بعد بیٹے پر سب سے پہلا حق یہ ہے کہ وہ رحمت کی دعائیں کیا کرے، اللہ میں میرے ماں باپ پر رحم کرے۔ دوسرا حق یہ ہے، والاستغفار لہما، اپنے ماں باپ کے لیے
استغفار کرتا رہے، مغفرت کی دعا مانگتا رہے۔ تیسرا حق یہ کہ وَانْفَاذُوا عَهْدِهِمَا مِن بَعْدِهِمَا، ماں باپ نے جو بھلے ارادے کیے تھے، کچھ وعدے کیے تھے، ان ذمہ داریوں کو ماں باپ کے انتقال کے بعد ادا کرنا یہ اولاد کی ذمہ داری ہے۔ چوتھا حق وَصِلَةُ الرَّحِمِ الَّتِي لَا تُوصَلُ إِلَّا بِهِمَا، اپنے رشتے، اپنے ماں باپ کے رشتے کو باقی رکھنا۔ بعض مرتبہ ہوتا یہ ہے ماں باپ انتقال کیے، ماں باپ کے رشتہ داری سے رشتہ بھی ٹوٹ گئے۔ حضور نے فرمایا ماں باپ کے انتقال ہونے کے بعد ماں باپ کی رشتہ داری کو باقی رکھنا یہ اولاد کی ذمہ داری ہے۔ اور آپ نے پانچواں حق فرمایا وَإِكْرَامُ صَدِيقِهِمَا، ماں باپ کے دوستوں کا بھی اکرام کرنا، ان کو بھی عزت دینا۔ یہ جتنی باتیں بتائی گئی یہ ماں باپ کے حق کے بارے میں، اللہ تعالیٰ نے جو حقوق قرآن مجید میں بیان کیے اور جن کی بڑی اہمیت ہے، ماں باپ کے بعد اگر جس ذمہ داری پر ہمیں تنہائی میں سوچنا ہے وہ میاں بیوی کا آپس کا حق ہے۔ میاں بیوی آپس میں متحد زندگی گزارتے ہیں، وہ گھر اچھا رہتا ہے، اس گھر میں پلنے والی اولاد بہتر بنتی ہے، اس کا مستقبل بھی اچھا ہوتا ہے۔ جہاں میاں بیوی سے لڑتے ہوں، جہاں بیوی میاں سے لڑتی ہو اور دن رات ایک ہنگامہ بپا رہتا ہے، وہ گھر گھر کہلانے کے قابل نہیں ہے۔ یہ ذمہ داری بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ صرف نماز پڑھ کے اسلام چھٹی نہیں ہوتی، اسلام نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں حقوق کے بارے میں سوچتے رہنا کہ میں شوہر ہوں، بیوی کا حق ادا کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں، میں بیوی ہوں، میں اپنے شوہر کی حق ادا کر رہی ہوں یا نہیں۔ قرآن مجید میں یہ نصیحتیں کی گئی، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اپنے گھر والوں کے ساتھ بھلے طریقے سے رہنا، جو کھاتے ہو ان کو کھلانا، جیسے تم عزت چاہتے ہو انہیں بھی عزت دینا، انہیں ہاتھ نہ اٹھانا، ان پر ظلم نہ کرنا۔ قرآن نے تو ایک اور تشبیہ سے بتایا، هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، عورت مرد کا لباس ہے اور مرد عورت کا لباس ہے۔ لباس کے ذریعے خوبصورتی دیکھی جاتی ہے اور کمیوں کو، خامیوں کو چھپایا جاتا ہے۔ ایسے ہی شوہر کو بیویوں کی خوبی پر نظر رکھنا چاہیے اور بیوی کو شوہر کی خوبیوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ ایسے ہی اس آیت نے بتا دیا کہ شوہر بیوی کی کمزوریوں کو چھپانے والا بنے اور بیوی شوہر کی کمزوریوں کو چھپانے والی بنے۔ یہ لباس کیا کام کرتا ہے؟ یہ لباس خوبیوں کو ظاہر کرتا ہے، کمزوریوں کو چھپاتا ہے۔ اگر میرا لباس، آپ کا لباس ہمارے جسموں پر نہ ہوتا، ہماری کمزوریاں ظاہر ہوتی، ہمارے عیوب ظاہر ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو لباس سے تعبیر فرمایا۔ ہمارے نبی نے یہ بھی نصیحت فرمائی، اخلاق کہاں دیکھے جاتے ہیں؟ ایک دوستوں کے اخلاق ہیں، ایک بازار کے اخلاق ہیں، ایک بزنس مین کے اخلاق ہیں۔ تاجرانہ اخلاق اللہ کو پسند نہیں ہے، مومنانہ اخلاق اللہ کو پسند ہے۔ ایک آدمی تاجر ہے، مال بیچ رہا ہے، اس وقت جب مال بیچتا ہے اس کے اخلاق کیسے ہوتے ہیں؟ آپ نے بھی دیکھے ہوں گے تاجر کے تجارت کے وقت اخلاق کتنے اچھے ہوتے ہیں، میٹھے بول ہوتے ہیں، وہ عزت سے بات کرتا، مال بک جائے، فائدہ ہو جائے، یہ تو تاجرانہ اخلاق ہیں۔ ہمارے نبی نے فرمایا ایمان کے کمال ہونے کی علامت یہ کہ اس کے اخلاق اچھے ہیں، اخلاق اچھے ہونے کی ایک علامت یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ رہتا۔ اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا، تم میں سب سے اونچے درجے کے ایمان والے وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں۔ پھر آپ نے یہ بھی بتایا خیرکم خیرکم لأہلہ، تم میں سب سے بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا رہتا۔ وانا خیرکم لأہلی، مجھے دیکھو، میں اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا رہتا۔ حضور نے خود اپنی مثال دے کے بتا دی کہ بازار میں اچھے رہنا، دوستوں کے ساتھ اچھے رہنا، گھر کے باہر اچھا رہنا، یہ کمال نہیں ہے۔ کمال یہ ہے کہ گھر میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھے رہیں۔ پھر اسلام نے یہ سکھایا
عورتوں کو یہ بتایا شوہر کو اللہ نے اونچا مقام بخشا، آپ اپنے شوہر کی عزت کرنا، شوہر کو حکم دیا کہ اپنی بیوی کے ساتھ اخلاق کا برتاؤ کرنا۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ انہ سئل عن خیر النساء، حضور سے پوچھا گیا سب سے بہترین عورت کون سی ہے، آپ نے بہترین عورت کی کچھ علامتیں بتا۔ پہلی علامت یہ فرمایا التی تطیع زوجہا اذا امر، جب شوہر بیوی کو حکم دیتا ہے اور بیوی مانتی ہے، علامت اس بات کی ہے کہ بیوی اچھی ہے۔ وتسرہ اذا نظر، جب شوہر بیوی کو دیکھتا ہے تو بیوی کو دیکھنے سے شوہر کو خوشی محسوس ہوتی ہے، علامت اس بات کی ہے کہ بیوی اچھی ہے۔ اور تیسری بات حضور نے فرمایا وتحفظه فی نفسها وماله، جو عورت اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہے، شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہے، یہ اچھی عورت ہے۔ گویا کہ حدیث میں شوہر کو بھی نصیحت کیا گیا، بیوی کو بھی نصیحت کیے گئے، تاکہ یہ دونوں ایک دوسرے کے حق ادا کرنے والے بن۔ تیسرے جس کی طرف ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے وہ اولاد کے حقوق ہیں، ماں باپ کے حق۔ میاں بیوی آپس کے حقوق ادا کریں، پھر اولاد کے حقوق ہیں۔ اولاد کے حقوق کیا ہیں؟ انہیں اچھا کھانا دیں، انہیں اچھا لباس دیں، ان کی ضروریات کا خیال رکھیں۔ بچے بیمار ہو جائیں، بعض ماں باپ اولاد کی بیماری کی فکر نہیں کرتے، اسلام نے اس کو حقوق میں بتایا کہ بچے بیمار ہو جائیں، ماں باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کی بیماری کے علاج کی فکر کریں، بیٹا بیٹی میں کوئی فرق نہ کریں۔ ایسا نہیں یہ بیٹا ہے اور یہ بیٹی ہے، یہ سوچ ماں باپ کی نہیں ہوتی۔ پھر قرآن نے یہ نصیحت کی کہ رزق کے تنگی کی ڈرس کی وجہ سے اپنی اولاد کا قتل نہ کریں۔ اور پھر یاد رکھیں بیٹا بیٹی میں وراثت کی تقسیم میں بھی فرق نہ کریں، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ بیٹی کو محروم کر دیں، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ صرف بیٹوں کو وراثت میں حق دیں۔ پھر اسلام نے یہ باتیں سکھائی کہ جو تم خرچ کرتے ہو اپنی اولاد پر بھی خرچ کرو۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اگزامپل دے کے فرمایا تھا، ایک دینار تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، ایک دینار تم کسی بیوہ یتیم پر خرچ کرو، ایک دینار تم اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرو۔ جانتے ہو ان دیناروں میں سب سے افضل ترین دینار کون سا ہے؟ پھر سوال کے بعد خدا اپنے جواب دیا، ان دیناروں میں سب سے افضل ترین دینار وہ ہے جو تم اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرو۔ ہم یہ سوچتے ہیں غریبوں پر خرچ کرے ہی ثواب ملے گا، بیوی بچوں پر خرچ کرنے پر بھی ثواب ہے۔ یہ جو ہم روزانہ خرچ کرتے ہیں اپنی بیوی بچوں پر، ہمارا منتھلی بجٹ ہوتا ہے، بچے کے لیے ٹیوشن خرچ ہو رہا ہے، بچے کے لیے ایجوکیشن کے لیے خرچ ہو رہا ہے، بچے کے ڈریسز کے لیے خرچ ہو رہا ہے۔ بعض مرتبہ ہم چھوٹا دل کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں بھائی میں تو سوچا ہوں پیسہ جمانے کی چیز ہے، اس جمانے کے چکر میں بیوی بچوں کا ہم خیال نہیں رکھتے۔ یہ اسلام کی نصیحت ہے، بیوی بچوں پر خرچ کرو، جیسے صدقہ خیرات پر تمہیں اجر و ثواب ہے، اس سے زیادہ اجر و ثواب اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنے پر۔ تو آج کی پوری گفتگو کا موضوع حق کی ادائیگی کے معاملے میں، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، سب سے بڑا حق اللہ کا ہے، اللہ کی عبادت کرو۔ جو لوگ عبادت نہیں کر رہے وہ اللہ کے حق تلفی کر رہے ہیں۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کا حق پہچانو، بیوی کا خیال رکھو، اولاد کی ذمہ داریاں ادا کرو۔ یہ حقوق ادا کرنے والا انسان صحیح چلنے والا آدمی ہے، اور حقوق جب ادا ہوں گے تو زندگی خود بخود خوبصورت بنے گی۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔